محبوب نال مخاطب ہو گیا محبوب نال سوارے مد نظر رکھ کے شہر محترم اس سزا کی تھی سارے بھائی دوست
محمود صاحب جنہاں موزر سنٹر ہے تو خدوری پرنس موزر سنٹر تو انہوں نے طرف پر فرمائے سی جو چار بندے سارے ابوظبی گروپ نے راجہ امیر صاحب رب نواز صاحب شاہین افسن صاحب تو محمد اخلاق صاحب تو اس نے نال سارے برادر آئے ہوئے جو چار اور بھی جو ساغر میں وہ سنٹر ہر دو فلوڑا کشمیر روڈ تو محمد آصف صاحب ریاست صاحب فاروق صاحب جنگیر صاحب غلام ربانی صاحب قدوس صاحب شیر سرکار محسن مزار صاحب نا آنے ہیں میں بہت تیرے اجر و فراق کے ہر وقت میں رو رہا ہوں اگر تنو اس طرح یقین نہیں تو پھر کیا کرا بڑا سادہ جا شیر ہے سرکار فرمائے بول کا کچھ بھی نہ خالی کے دینا دل کو کر کے لبا پہ وچ بند اترو آخر وقت ہوئے سلامت والی کے Hey!
ملک افتخار صاحب ملک بشیر صاحب تے ملک جنگیر صاحب ملک عمر صاحب ملک ضیاء صاحب ملک خالق صاحب آپ بڑا سنگرال انہاں دوستاں سے میں کہ شیر سرکار کرشن میں صاحب یعنی ہے محبوب اگر تو آ جائیں تو سو ہے اللہ قسم جڑا میرا چین نہیں پیایا اس کی جان آ جاتی لیکن تو آ کوئی نہیں سرکار ہے کبھی ایسا بھی ہوے تو آ جائے کبھی ایسا بھی ہوے تو آ جائے اللہ کا ساتھ اس دل نو قرار لاوے او قرار لاوے Thank you.
ऐसा सख्त की होया कसूर में थी
نہیں بدل کے میرے زمان کے تم آسیا مڑ کے ملن دی کتا حمید ہو گئی مڑ کے ملن دی کتا حمید ہو گئی میرے آن لگے انتقال کے تم یہ قیامت قیامت برپا قیامت ہو جاندی برپا سائیں قیامت برپا ہو جاندی سائیں قیامت ہو جاندی برپا سائیں جدو آمدے یاد ہوئے وسار کے جناب فرمائشی سنسلی شیرہ ملک قیر صاحب ملک عمر صاحب اس کالا چودری عاشق صاحب راجہ شاہجان صاحب جناب سلس بگا پنگرہ نالا اور جناب اتنک بات راجہ حضرت صاحب جناب سلس بگوڑا رجوان نالا شیر سانیہ مدر ایرانی استاد نے استاد انہوں نے لکھیا تو جناب کو جس سے آواز کی تھی کہ میرے محبوب ہو تیرے ناز و انداز پر یاد آ ہو پرانیاں ناز و انداز اداواں میرے محبوب ہو پرانیاں گلا آج یہ تیریاں ہوں بجے دیا ایک آواز کی تھی کیا فاروق صاحب شبیر صاحب غلام ربانی صاحب کے شبیر صاحب نے فرمائش ہے شیر جناب راجے غلائد اگر صاحب نے سرکار فرمائے
آج بھی آمن کے سو سو قدر کرنا آج بھی آمن کے سو سو قدر کرنا بھائی کیوں کرنا آندے نہیں سرکاراں کی ہویا جے نہ آون تے پھر بھی گلا نہیں اے اے آندے نہیں غم خاراں کی ہویا پاریو لگاوٹ نہ رہی دامن نال میرے لگاوٹ نہ رہی دامن نال میرے اے گل گل سنسارا دکھی ہویا پر اگر سوچ بھی سوچا تو مار گئی اے اگر سوچ بھی سوچا تو مار گئی اے غیر غیر سنسارا دکھی ہویا فرمائش سلسلے میں پیش کرتا ہوں راجا ویاس صاحب کوتلے نال تعلق راجا میر عبد الرحمن صاحب دے نال تعلق میرا بڑا نام اسے عمر خالق کلی صاحب نا بنا سادے میں لکھن لکھیا سرکار کے جس پر آواز کرنے کے یارا پردہ پرہیز کوئی نہ یارا جی پردہ پرہیز کوئی نہ میرم رات برادر شیر صاحب کی خدمت ہے تے آپ بکوال شیر استاد الاستاذ سائیں احمد علی ایرانی صاحب کا تے سرکار آئے کی کرا کچھ نہیں واس میرے کی کرا کچھ نہیں واس میرے سانوں داریوں مینوں تیری لوڑ رہ گئی لاکھوں بکریا تو اندر بہت یہ گل چھوڑ والی آخر چھوڑ لے گئی جس طرف کلا گلور ہوا
ولكن هناك Thank you.
I'm gonna get you out of here.